پر آج پاکستانی اور کشمیری قوم یوم یکجہتی بنا رہی ہے کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ. مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم و ستم ہندوستان کر رہا ہے, بھارت کی حکومت کر رہی ہے, بھارت کے لوگ کر رہے ہیں, ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم اپنے کشمیر بھائیوں کے ساتھ ہیں. پوری قوم پاکستانی اور پاکستان میں آج پورے پاکستان میں چھٹی ہے, پوری قوم یوم یکجہتی بنا رہی ہے. برطانیہ اور یورپ میں بسنے تمام پاکستانیوں کی ہمدردیاں, سیاسی سفارتی تعلقات بہتر بنانے کے لیے کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کریں گے اور کشمیر کو جلد سے جلد ہم آزاد دیکھنا چاہتے ہیں اور ہم انشاءاللہ العزیز اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. السلام علیکم.